وأحسن منك لم ترقت عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب خلقت مبرأ من من كل عيب كانك قد خلقت كما تشاء یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں اللہم صلی اللہ سیدنا محمد معلی سیدنا محمد معدد کل ذرہ میں تالف آل پہ مرد سامعین و ناظرین اکرام السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ سامعین اکرام سور قمر آیت نمبر 23 سے 31 آج کا موضوع کیا گزشتہ اقوام کی طرح ہم اپنے نبی کی دعوت کی تکذیب کے عملاً مرتکب ہو رہے ہیں اس کے ساتھ آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا وَلَقَدْ تَرَكْنَا ها اور بے شک ہم نے اس طوفان لوہ کے آثار کو نشانی کے طور پر باقی رکھا تو کیا کوئی سوچنے اور نصیحت قبول کرنے والا ہے فکیف کان عذابی ونذر سو میرا عذاب اور میرا ڈرانا کیسا تھا وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن اور بے شک ہم نے قرآن کو نصیحت کے لیے آسان کر دیا ہے تو کیا کوئی نصیحت قبول کرنے والا ہے کل بچا قوم آد نے بھی پیغمبروں کو جھٹلایا تھا سو ان پر میرا عذاب اور میرا ڈرانا کیسا عبرت ناک رہا اننا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر بشك ان پر نهاية سخت آواز والي تيز آندھی ان کے حق میں دائمي نحوست کے دن میں بھیجی تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر جو لوگوں کو اس طرح اکھاڑ پھینکتی تھی گویا وہ اکھڑے ہوئے کھجور کے درختوں کے تنے ہیں فکیف كان عذابی و پھر میرا عذاب اور میرا ڈرانا کیسا عبرتناک رہا ولقد یسرنا القرآن للذکر فہل من مدکر اور بے شک ہم نے قرآن کو نصیحت کے لیے آسان کر دیا ہے سو کیا کوئی نصیحت حاصل کرنے والا ہے سوام نکرام سورے القبر آیت نمبر تیئیس لفظی ترجمہ کزبت سمود و بن نظر قوم سمود نے جھٹلا دیا تمبی کو فقالو بس انہوں نے کہا ابشرم منا واحد نت طبع کیا ایک اکیلا آدمی جو ابشرم منا کیا ایک دیکھیں ابشرن کیا ایک آدمی منا ہم میں سے واحد اکیلا نہ ہم اس کی پیروی بھی کریں گے انا عزل لفی دلا مسور اگر ایسا ہے اگر ہم ایسا کریں گے تو اس کے معنی یہ ہوں گے کہ ہم تو بہک گئے ہیں بصعر اور ہماری عقل ماری گئی ہے اُلقیہ ذکر عَلَيْهِ علیہ ہے کیا ہمارے درمیان بس یہی ایک شخص تھا بل ہوکا ضابن عشر بلکہ یہ پرلے درجے کا جھوٹا اور خود غلط ہے خود غلطی پر ہے سیالم جلد ہی یہ جان جائیں گے کہ من ہوا قذاب الاشر قزاب العشر کہ کون پرلے درجے کا جھوٹا اور بر خود غلط ہے سامنے کرم سورہ قمر اور گزشتہ اقوام کے حالات بیان ہو رہے ہیں جن حالات میں دیکھیں مکی دور کی یہ صورت ہے اور انہی حالات میں یہ صورت نازل ہو رہی ہے اور اس وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی قوم نے ان کو جھٹلا دیا تو یہ آیات جو ہیں آپ کو میں نے بتایا ہے کہ ہجرت سے پانچ سال پہلے کی ہیں کہ ہجرت وہ مخالفت اپنے عروج میں تھی تقزیب جو ہے وہ اپنے عروج میں تھی اور لوگ ایمان یقین نہیں کر رہے تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بات پر اور اپنے پرانے مذہب پہ اڑے ہوئے تھے اس میں آج کا جو سبق ہے سامن اکرام اس میں دو تین نقطے ہیں جو کہ قابل غور ہیں ایک تو انہوں نے یہ کہا کہ اب شرم منا واحدن نتبعوہو کہ کیا اکیلا آدمی ایک اکیلا آدمی ہم میں سے ہم اس کی پیروی کریں اور دوسری بات یہ تھی اقیت القیہ ذکر علیہ ممبن کہ کیا نصیحت ہمارے درمیان بس یہی ایک شخص تھا کہ جو یعنی جس پہ رسالت آئی لیکن انہوں نے پھر اس کو بل ہوا قذابن عشر الزام لگا دیا کہ یہ تو جھوٹا ہے پرلے درجے کا اور برخود غلط ہے اور سامنے اکرم جو پہلا اعتراض تھا قوم سمود کا وہ یہ کہتے تھے کہ بھائی یہ یعنی یہ دونوں اعتراض جو انہوں نے کیے ہیں اس کی وجہ کیا تھی اور ہم یہ دیکھیں گے کہ کیا آج بھی ایسا ہو رہا ہے اصل میں انسان یعنی انسان میں ایک نفسانی خرابی ہے کہ یہ عجب کا شکار ہو جاتا ہے عجب کا مطلب خود پسندی اپنے آپ کو یہ بہتر سمجھتا ہے آج یہی جو کیفیت ہے یہ ہم میں بھی ہے آج آپ دیکھیں ہر شخص جو ہے اپنے آپ کو علامہ سمجھتا ہے سمجھدار سمجھتا ہے اور کہتا ہے کہ میں جو کچھ بھی ہوں ٹھیک ہوں اور میرا نظریہ بھی ٹھیک ہے میری سوچ بھی درست ہے ایک عالم کے سامنے بیٹھے ہوں گے لیکن آپ یعنی اس عالم کی بات سے نصیحت نہیں حاصل کر رہے ہوں گے یعنی عالم تو اپنا بیان کر دیتا ہے لیکن یہ ہے کہ اس سے نصیحت کتنے لوگ ہزارے یعنی آج میں کہتا ہوں کہ آ... سوا لاکھ سوا رب کی آبادی ہے تو اس میں کروڑوں لوگ جو ہیں وہ علماء کی بات کو سنتے ہوں گے لیکن نصیحت کتنے لیتے ہیں یہ آپ کو معلوم ہے اچھا پھر انسان میں یہ ایک مادہ بھی ہے میں نے جو آپ کو بتایا کہ عجب خود پسندی اور اپنے آپ کو ذہین سمجھنا اپنے طریقے کو صحیح سمجھنا اب یہاں جو یعنی حضرت صلی علیہ السلام کو کہا جا رہا ہے کہ بھئی یہ ایک اکیلا آدمی جو ہے ہم اس کی بات مان لیں آج بھی سامنے کرام آپ دیکھیں یعنی بنیادی بات میں نے آپ کو بتا دی ہر انسان خود اپنے آپ کو سمجھدار سمجھتا ہے اور دوسروں پر فوقیت اپنی جانتا گردانتا ہے اپنے اپنے تئیں عام طور پہ سامنے کرام اور اصل بات کیا ہے کہ انسان دوسرے کی بات سننے کے لیے تیار نہیں ہوتا یہ بھی مطلب یہ ہے کہ انسان میں ایک وہ ہے اب یہ ہے نا کہ اس صورتحال کا ہم دیکھتے ہیں اور نصیحت حاصل کر سکتے ہیں کرتے ہیں کہ بھئی اس صورتحال کا مدعوہ کیا ہے مدعوہ کیا ہے اس کا کہ آپ عقل و فکر سے کام لیں آپ اپنے آپ کو فائق تر نہ سمجھیں دوسرے یعنی جو آپ کے سامنے دوسرے لوگ ہیں بلکہ حق کو تلاش کرنے کی کوشش کریں اور سچ کی تلاش کریں کہ سچ کیا ہے اب ظاہر ہے سامن اکرام ایک بات میں یہاں عرض کر دوں کہ سچ کا تعلق تو باطن سے ہے اور باطن ہماری عقل کی حدود سے باہر ہے تو لازمی ہمیں پھر ایسے شخص کی بات سننی ہوگی جو اہل باطن میں سے ہو اور انسانوں میں سامنے اکرام میں آہستگی سے یہ بھی بتا دوں کہ انسانوں میں سے بعض لوگ جو ہیں اہل باطن بھی ہوتے ہیں اور اہل باطن ہر زمانے میں ہوتے ہیں ہر وقت رہے ہیں اہل باطن جو باطن کے اسرار و رموز کو سمجھتے ہیں اللہ تعالیٰ نے انہیں حکمت اور دانائی دی ہوتی ہے تو آپ کو وہ لوگ تلاش کرنے چاہیے جو باطنی لوگ ہیں جو اہل باطن ہیں تو بہرحال اچھا اب اس کے لیے یعنی ایک تو میں نے آپ کو یہ وجہ بتا دی کہ آخر کیوں ہم دوسرے کی بات سنیں دیکھیں یہ قوم سمود کا تذکرہ ہو رہا ہے لیکن ظاہر ہے کہ وہ بھی انسان تھے اور ہم بھی انسان ہیں اور انسان کی ذہنیت نہیں بدلتی آپ شروع سے دیکھیں جو انسانی آج ہم میں خرابیاں پائی جاتی ہیں وہ شروع کے انسانوں میں بھی تھی مثال کے طور پہ حسد ہے حسد کا مادہ آدم علیہ السلام کے بیٹوں میں بھی تھا حابیل اور قابل کا واقعہ قرآن میں آیا ہے اس نے یعنی اپنے بھائی کی جو فوقیت دیکھی اپنے اوپر تو وہ حسد کا شکار ہو گیا اس نے کہا اخت میں تمہیں قتل کروں گا تو قتل کر دیا تو میں آپ کو صرف یہ بات کہہ رہا ہوں کہ جو انسانی خرابیاں ہیں وہ یعنی یہ شروع سے چلی آ رہی ہیں یہ نہیں کہ قوم سمود میں ایک صفت تھی آج وہ نہیں پائی جائے گی ایسی بات نہیں ہے جو قوم لوت کی صفات تھیں آپ دیکھیں قوم لوت کی صفات جو ہیں وہ آج بھی لفاتت کا مرض جو ہے وہ پایا جاتا ہے اور بہرحال تو میں صرف یہ آپ کو کہہ رہا ہوں دیکھیں نفسانی جو عیب ہیں جو خرابیاں ہیں وہ کیا ہیں شہوت ہے خواہشات غضب کینا بغض حسد کبر لالچ اور یہ ساری خرابیاں انسان میں پہلے بھی تھیں اب بھی ہیں تو یہ تھوڑا سا ہماری ذہنیت بدلنے کی ضرورت ہے جب بھی ہم قرآن کی جو واقعات پڑھتے ہیں گزشتہ اقوام کے ہم سمجھتے ہیں کہ بس یہ وہ ایک ہی قوم تھی اور آج وہ خرابیاں آج میں ہم میں نہیں پائی جاتی ہیں مطلب ایک ذہن ایسا ہے کہ ہم نصیحت حاصل کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے گزشتہ اقوام کے حالات سے یا واقعات سے نہیں وہ خرابیاں ہم میں بھی پائی جاتی ہیں آج میں نے آپ کو بتایا کہ ہم اب منا من واحد اب حضور کی پیروی کے لیے ہم تیار نہیں ہیں عملی طور پہ آج امت مسلمہ کی میں بات کر رہا ہوں صاحب اکرام حضور کی ذات تو کامل اور اکمل ہے اور وہ ہمیں اللہ کی بندگی کا طریقہ سکھانے کے لیے آئے ہیں اس طریقے کے مطابق ہم نے ہمیں زندگی گزارنے کا بھی حکم اللہ تعالیٰ نے دیا ہے قرآن میں ولکم فی رسول اللہ عصوت حَسَنَةٌ لِمَنْ کان يَرْجُ اللہ وَالْيَوْمَ الْآخَرَ وَذَكَرَ اللَّهَ اللہ تو یہ تو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے لیکن ہم پھر بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے عملی طور پہ زبان سے تو کہہ دیتے ہیں تو یہ وہی باتیں ہیں یعنی آپ دیکھیں نا کہ یہ جو حضرت صالح علیہ السلام کو جو باتیں کہی جا رہی ہیں آج وہی ہم اپنے اعمال سے دہرا رہے ہیں کہ بھئی ہم ایک آدمی ہم تو اپنی کریں گے ہم تو اپنی چاہت سے زندگی گزاریں گے ہم تو من مانی کریں گے یہ ہمارا یعنی زبان حال سے یہ فکرے ہم ادا کر رہے ہیں کون سی زبان سے زبان حال سے ابشرم من واحد انزل لفی دلالم بس اگر ایسا ہے تو ہم تو آ... یعنی آ... بہگ گئے ہیں اس کے معنی یہ ہوں گے کہ ہم بہگ گئے ہیں. تو یہ ساری باتیں ہیں تھوڑا سا میں زیادہ اس کی تفصیل میں نہیں جاتا لیکن ہمیں نصیحت حاصل ضرور کرنا چاہیے اُلقیہ ذکر علیہ ممبنہ کیا ایک اکیلا ہے یعنی ایک ایسا آدمی ہے کہ یہی ایک اللہ تعالیٰ کو یہی ایک شخص ملا جس پہ ذکر یا نصیحت نازل کی گئی اور بہرحال سامنے کرام ہمارے ہماری جو ذہنی ترتیب ہے اس میں بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کو ہم اتنا مرتبہ دینے کے لیے تیار نہیں ہے کہ ان کے پیغام کو قبول کر لیں ان کی ذات اقدس یا عصوہ حسنہ کی پیروی کریں یا ان کے بتائے ہوئے راستے پر چلیں اور ان کی اتباع کریں یہ ہم قطعاً اس بات کے لیے تیار نہیں ہے تو اس کا نتیجہ کیا ہوتا ہے دیکھیں تقزیب رسول کا مطلب یہ ہی یہ ہوتا ہے کہ آپ رسول کے پیغام کو نہ مانیں قولن یا عملن یہ قوم سمود جو تھی اس نے تو قولن بھی قلاً انکار کر دیا اور پھر یعنی عمل تو اس کے تابع ہوتا ہے قولن انکار کر دیا ہم لوگ عملاً انکار کر رہے کس چیز سے اللہ تعالیٰ کی توحید سے رسول کی رسالت سے یوم آخرت سے عمل الانکاری ہے کیوں آپ دیکھ لیں اس میں زیادہ مجھے لمبے چوڑے دلائل دینے کی ضرورت نہیں ہے ہمارا رخ جو ہے اللہ کی ہم نے اپنا رخ زندگی کا رخ اللہ تعالیٰ کی طرف سے پھیر کر ظاہر کی طرف کر لیا ہے اب ظاہر ہی ہمارا مقصود و مطلوب و محبوب بن گیا ہے بہرحال اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ علمون غدم منل کا زاب ان کو م... کل ہی ان کو معلوم ہو جائے گا سیالم ان کو جلد معلوم ہو جائے گا غدن کل من القذاب العشر کہ کون پرلے درجے کا جھوٹا اور برخود غلط ہے ظاہر ہے کہ یہ تو اب جب ہماری آ... یعنی انسان تو یہاں غفلت میں وقت گزارتا رہتا ہے لیکن جب موت آتی ہے تو اس کی آنکھیں کھل جاتی ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ لوگ سوئے ہوئے ہیں جب موت آئے گی تو یہ یعنی جاگ جائیں گے لیکن اس وقت جو حالات ہوں گے تو اس وقت ان حالات کا مدعوہ نہیں ہو سکے گا اور مختصر طور پہ میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ انسان اگر اپنی زندگی میں ہی اپنے آنکھوں آنکھوں کو آنکھوں کی بینائی حاصل کر لے حق کو معلوم کر کے اس پر یقین کر کر اس راستے کو اپنا لے جو حق منزل جو اس کو اس کے راستے منزل تک پہنچا دے گی تو یہاں تو اصلاح کا وقت ہے ایک آدمی جتنا بھی گناہگار ہے زندگی کے جس مرحلے میں بھی ہے خواب و نوجوان ہے جوان ہے ادھیڑ عمر ہے یا بوڑھا ہے یعنی موت کے آنے سے پہلے پہلے اگر کوئی انسان جاگ جائے اور اپنا رخ اللہ کی طرف پھیر لے اور کہہ دے کہ انی وجہ تو وجہیہ لذیف السماوات باترد حنیفم وما انا من المشرکین اور یہ بھی کہہ دے کہ ان سولا و نسوقی و ماہیا و مماتی لاہ رب العالمین تو پھر تو کام ٹھیک ہو جائے گا ان شاء اللہ اللہ تعالی گزشتہ یعنی توبہ جو ہے اتائب و من ظمب کم اللہ ذمب لہو حضور صاحب فرماتے ہیں کہ گناہ سے توبہ کرنے والا ایسا ہے گویا کہ اس نے گناہ کیا ہی نہ ہو تو بہرحال موقع ہے اس وقت یعنی میں یعنی میں بھی اسی ظاہری جسم میں موجود ہوں آپ بھی موجود ہیں اور میں آپ کو یہ مشورہ دے رہا ہوں کہ موت آنے سے پہلے پہلے ہمیں سنبھل جانا چاہیے سیدھی راہ پر اپنے آپ کو ڈال کر زندگی گزارنی چاہیے اللہ کو اپنی منزل قرار دے کے آخرت کو اپنی ترجیح زندگی گزارنے کی ترجیح بنا کے زندگی گزارنی چاہیے تو پھر نجات ممکن ہے بہرحال آگے کا سبق اِنَّا مرسل الناقطہ علم اننا مرسل الناقتا فط نت الحم ہم اونٹنی کو بھجوا رہے ہیں بھیج رہے ہیں ان نا مرسلو ہم بھجوا رہے ہیں ان ناقا اونٹنی کو فطنۃ الحم یہ ان کے لیے آزمائش ہے فتنہ ہے فر تقب ہوم اب نبی سے کہا جا رہا ہے کہ اب ذرا یعنی انتظار کریں کہ ان کا کیا انجام ہوتا ہے اور صبر کریں وصبر اور صبر سے کام لیں یعنی فر ان کا اب انتظار کریں ان کی ہلاکت کا اور صبر سے کام لیں و اور ان کو جتا دیں ان الماء تم بینہم کہ پانی ان کے اور اونٹنی کے درمیان تقسیم ہوگا گلو شرب محتضر اور ہر ایک اپنی باری پر آئے گا فنادو و صاحبہم آخرکار انہوں نے اپنے آدمی کو پکارا فنادو پس پکارا صاحبہم اپنے آدمی کو یعنی اپنے ساتھی کو فتح تا فاقر تو اس نے اس کام کا بیڑا اٹھایا فعقر اور اونٹنی کو مار ڈالا فق فقانہ عذابی و نظر اب دیکھ لو کیسا تھا میرا عذاب اور تنبیحات اِنَّا انا ارسلنا علیہم سحتم ہم نے بھیجوائی ان پر ایک چنگھار سے ہتم ایک چنگھار فَقَانُوا كَحَشِيمِ حشی اب وہ باڑے کی ہو گئے فکانو پس ہو گئے کہ مل باڑے کی روندی ہوئی باڑ کی طرح بھس بن کے رہ گئے باڑے میں جو ہوتی ہے نا گھاس وغیرہ تو وہ بکھری پڑی ہوتی ہے سامن اکرام اس جو میں نے ابھی آپ کو ترجمہ پڑھ کے سنایا اس میں کیا ہے سامنے کرم اس میں ان آیات جو ہم نے ابھی تلاوت کی ہیں اس میں تھوڑا سا تفصیلی تذکرہ ہو رہا ہے کہ کیا ہوا اس قوم کے کی ساتھ کیا ہوا تو اس میں یعنی انہوں نے یعنی اس کی تفصیل پھر آتی ہے اس طریقے سے کہ انہوں نے ان کی قوم کو یعنی قرآنی آیات سے جو ہم مطلب نکالتے ہیں وہ یہ ہے کہ ایک اونٹنی اللہ تعالیٰ نے پیدا کی اور وہ اللہ تعالیٰ کی اللہ تعالیٰ نے اسے قرآن میں اپنی نشانی قرار دیا اور یعنی وہ اونٹنی جب پیدا ہو گئی یقیناً ایسے پیدا ہوئی ہوگی کہ انہوں نے یعنی ان کے لیے ایک نشانی تھی ورنہ عام اونٹنی نہیں تھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے پیدا کی گئی تھی خاص طور پہ جس کی تفصیل قرآن میں نہیں ہے لیکن ایک یعنی نشانی ضرور تھی تو جس کا یہاں تذکرہ ہو رہا ہے اِنَّا مرسل النَّاقَتَ فِتْنَةُ نتُ ہم ان کے پاس ایک اونٹنی بجوا رہے ہیں جو ان کے لیے آزمائش ہوں گی فَرْتَقِبْهُمْ آپ ان کی آآ آآ یعنی انتظار کیجئے ان کا انتظار کریں وصطبر اور صبر کریں اور پھر وہ اونٹنی کے بارے میں یہ کہا گیا کہ اونٹنی اور قوم ان کا وہاں یعنی پانی پینے کا ایک ہی تالاب تھا یا جو بھی تھا کنواں تھا تو اس میں یہ ہے کہ پیغمبر نے ان سے کہا کہ بھئی یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے تمہارے لیے نشانی ہے اس کی پانی کی جو ضرورت ہے وہ کافی ہے یعنی بہت ہے بہت پانی پیے گی اور ہم تم میں یعنی تمہاری باری مقرر کر دیں ایک دن جو ہے تمہاری اونٹ یہ اونٹنی پانی پیے گی اور ایک دن جو ہے تم لوگ اس سے پانی پینا وَنَبِّئْهُمْ نب ہم ان قِسْمَتُمْ بَيْنَهُمْ کُلُّ بے بِمْ کلو ہر ایک اپنی باری سے پانی اس میں پلائے کرے تو بہرحال اب یہ آزمائش جو ہے ان پر بہت بھاری پڑ گئی ایک تو احترام نہیں تھا پیغمبر کا احترام نہیں کیا انہوں نے تو اللہ تعالیٰ کی جو نشانی تھی اونٹنی اس کا کیا احترام کرتے تنگ آ گئے یعنی ان کے لیے نشانی تو تھی کہ سارا بستی کا پانی ایک دن وہ اس کے لیے مخصوص ہو گیا اور وہ پیتی تھی تو بہرحال وہ تنگ آ گئے اس صورتحال سے اور انہوں نے ایک آدمی سے ایک آدمی کو مقرر کر دیا فَنَادَوْ و صاحب فَعَقَرْ فقر تو انہوں نے فتعاتا فاقر انہوں نے ہاتھ اس آدمی نے ہاتھ بڑھایا اور اس کی کونچیں کاٹ ڈالی اقر اقر کہتے ہیں آپ اس کی کونچے کاٹ دو تو پھر اونٹ مر جاتا ہے نا فقۂ عذابی و نظر پھر جو ہے یعنی انہوں نے یعنی اس نشانی کی تکریم نہ کی اس کو نقصان پہنچایا اور نقصان پہنچانے کی صورت میں حضرت صلی اللہ علیہ السلام نے انہیں کہہ دیا تھا کہ بھائی اب جو ہے اگر تم نے اس کو نقصان پہنچایا تو عذاب آیا تو لہٰذا وہ عذاب آ گیا اور قوم تباہ ہو گئی تو یہ ساری باتیں ہیں اور اس میں جو نصیحت کی بات ہے میں نے آپ کو بتا دی ہے سامنے کرام تو بہرحال یہ یعنی یہ ساری باتیں اس کے ہم مرتکب ہو رہے ہیں سامنے کرام اپنے آپ کو یعنی شیخ شیخی خورے ہیں ہم اپنے یعنی جو نظریات ہیں ان پر ڈٹے ہوئے ہیں پیغمبر کی بات نہ سننے کے لیے تیار ہیں نہ ماننے کے لیے تیار ہیں نہ اللہ تعالیٰ کی توحید کو ماننے کے لیے تیار ہیں بہرحال یہ ساری خرابیاں ہیں ہم میں اس کی یعنی ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اللہ کے رسول کی دعوت کو قبول کر لیں اللہ کو اپنی منزل بنا لیں اور آخرت کو اپنی ترجیح بنا لیں بہرحال أنا ان يكون هناك من يكون هناك من اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر أُلْقِيَ الذِّكْرُ عَلَيْهِ مِنْ بَيْنِنَا بل هو كذاب أشر سيعلمون غدا من الكذاب الأشر إنا مرسل الناقة فتنة لهم فارتقبهم واستبر ونبئهم أن الماء قسمة بينهم كل شرب محتضر فنادوا صاحبهم فتعاطى فأقر فكيف كان عذابي ونذر إِنَّا أَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ صَيْحَةً وَاحِدَةً فَكَانُوا كَهَشِيمِ الْمُحْتَظِرِ أبين آية كي وترجمة كذبت ثمود بالنذر ثمود rejected the warning فَقَالُوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر. They said, Are we to follow one of us, a human being? We would then go astray and end up in hell. أألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب أشر. Was the message given to him out of all of us? In fact, he is a wicked liar. <laughs> they will know tomorrow who the wicked liar is. We are sending the she-camel as a test for them, so watch them and be patient. And inform them that the water is to be shared between them, each share of drink made available. But they called their friend, and he dared, and he slaughtered. So, how were my punishment and my warnings? We sent against them a single scream, and they became like crushed hay. آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا انشاءاللہ اگلے درس میں ملاقات ہوگی وآخر و دعوانا و ان رب العالمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ